نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah Al-An'am Raku number 5 Ayat number 42 Walakad arsalna ila umamin Or albatta yaqinan Arsalna rasin lam bheja hamne Ila taraf umamin garohon ke min kablika pehle se tere faakhadnahum pas pakda humne unko bilba'thai saat tangi ke wadharai aur zarar ke لَعَلَّهُمْ يَتَظَرَّعُونَ تاکہ یا شاید وہ گڑ گڑائیں زواد را عین آجزی کرنا انکساری کرنا گڑ گڑانا تاکہ وہ یا شاید وہ گڑ گڑائیں فلولا پس کیوں نہیں اس جب جاءہم آگیا پاس ان کے بأسنا عذاب یا تنگی یا مشکل یا تکلیف ہماری تضرعوا وہ گڑ گڑ آئے پس کیوں نہیں جب آ گیا پاس ان کے عذاب یا مشکل یا بری حالت ہماری تضرع وہ گڑ گڑ آئے ولیکن اور لیکن قصد قلوبهم سخت ہو گئے قاف سین واو قسوت ان کہتے ہیں سختی کو اور لیکن سخت ہو گئے دل ان کے وَزَيَّنَا اور خوشنما بنا دیا اردو کا لفظ زینت مزین خوشنما بنا دیا مزین کر دیا لاہم واسطے ان کے الشیطانو شیطان نے مَا قَانُوا يَعْمَلُونَ جو وہ تھے وہ عمل کرتے تھے فَلَمَّا پَسْ جَبْ نَسُو انہوں نے بھولا دیا نون سین یا پَسْ جَبْ انہوں نے بھولا دیا مَا ذُكْ کہ روبی ہی جو وہ نصیحت کیے گئے تھے ذکرو روٹ ورڈ کیا ہے ذال کاف را ذکرہ کا مطلب ذکر کرنا یاد دہانی نصیحت جو وہ نصیحت کیے گئے تھے بھی ساتھ اس کے فتحنا کھول دیا ہم نے فتحا کھول دیا ہم نے علیہم اوپر ان کے ابواب کل شئے ابواب جمع ہے باب کی دروازے ہر چیز کے حتی یہاں تک
حَتَّى یہاں تک کہ اِذَا جَبْ فَارِخُو وہ خوش ہو گئے فَارَوَحَا یہاں تک کہ جب وہ خوش ہو گئے بِمَا اُوتُو ساتھ جو وہ دیئے گئے انہوں نے دیا نہیں وہ دیئے گئے ساتھ جو وہ دیئے گئے اَخَذْنَاهُمْ پکڑ لیا ہم نے ان کو ہم کہاں سے آ رہے ہیں نون کے اوپر کھڑی زبر سے اَخَذْنَاهُمْ پکڑ لیا ہم نے ان کو بَعْتَتَنْ اچانک suddenly all of a sudden foreign اچانک یہاں تک کہ جب وہ خوش ہو گئے ساتھ جو وہ دیئے گئے پکڑ لیا ہم نے ان کو اچانک فَإِذَا پَسْ تَبْ ہم وہ مبلسون با لام سین مایوس ہو جانا ابلیس بھی اسی سے ہے اللہ کی رحمت سے مایوس ہے نا تائبوں کے پلٹا نہیں تھا مبلسون مایوس ہونے والے تو جب ایسا ہوا تو پھر کیا کیا فقوتیا پس کاٹ دی گئی قوف تو عین پس کاٹ دی گئی دابر القوم الذین ظلموا جڑ پس کاٹ دی گئی جڑ قوم کی ان لوگوں کی جنہوں نے ظلم کیا والحمد للہ رب العالمین اور سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے جو رب ہے تمام جہانوں کا قل ارائیتم کہہ دیجئے کیا دیکھا تم نے ان اخذ اللہ اگر پکڑ لے اللہ اخذا روٹ ورڈ کیا ہے خو ذال واو کیا دیکھا تم نے اگر وہ پکڑ لے اللہ سمعکم سمعت تمہاری وابصارکم اور بصارت یا بینائی تمہاری وختمہ اور مہر لگا دے علی قلوبکم اوپر تمہارے دلوں کے قلوب کس کی جمع ہے قلب کی اوپر تمہارے دلوں کے من الہ غیر اللہ کون الہ یا معبود غیر اللہ سوائے اللہ کے یأتکم بہی وہ لے آئے گا پاس تمہارے ساتھ اس کو وہ لے آئے گا پاس تمہارے ساتھ اس کو انظر تم دیکھو کیفا کس طرح نصرف الآیات ہم پھیرتے ہیں ہم کھول کھول کر بیان کرتے ہیں ہم پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں نشانیاں آیات نشانیاں سما پھر ہم وہ یصدفون وہ نظر چراتے ہیں نگاہیں بچاتے ہیں نظر چکاتے ہیں آنکھیں بند کر کے پھیرتے ہیں قل ارائیتم کہہ دیجئے کیا دیکھا تم نے آ کا مطلب کیا ارائیتکم کیا دیکھا تم نے ان اگر آتاکم آ جائے پاس تمہارے عذاب اللہ عذاب اللہ کا بغتتن اچانک او جہرتن یا الانیا حل یحلکو کیا وہ ہلاک ہوگا الا القوم الظالمون مگر ظالموں کی قوم
وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ اور نہیں ہم بھیجتے بھیجے جانے والوں کو اور نہیں ہم بھیجتے رسولوں کو یا بھیجے جانے والوں کو اِلَّا مَگَرْ مُبَشِّرِينَ بَاشِنْرَ خوشخبری خوشخبری دینے والے وَمُنْزِرِينَ اور برے انجام سے متنبہ کرنے والے نون ذال را فَمَنْ آمَنَا پس جو ایمان لے آیا وَأَصْلَحَا اور اس نے اصلاح کر لی فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ پس نہیں کوئی خوف اوپر ان کے وَلَهُمْ يَحْزَنُونَ اور نہیں وہ غمگین ہوں گے وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اور وہ لوگ جو جھٹلاتے ہیں ساتھ ہماری آیات کو اور وہ لوگ جو جھٹلاتے ہیں ساتھ ہماری آیات کو یا مَسُّهُمُ الْعَذَابُ وہ چھوئے گا وہ پہنچے گا ان کو عذاب بیما ساتھ یا بدلے میں جو کانو وہ تھے یا فسقون وہ فسق یا نافرمانی کرتے تھے قل کہہ دیجئے لا عقولو نہیں میں کہتا لا عقولو نہیں میں کہتا لَقُمْ وَاسْتِ تُمْہارے عِندی پاس میرے خزائن اللہ خزانے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں سے کہہ دیں کہ میرے پاس کوئی خزانے نہیں ہیں وَلَا عَالَمُ الْغَائِبَ اور نہیں میں جانتا غیب کو اور نہیں میں جانتا غیب کو وَلَا عَقُولُ لَكُمْ اور نہیں میں کہتا واسطے تمہارے انی مالکن بے شک میں ایک فرشتہ ہوں اور نہیں میں کہتا واسطے تمہارے کہ بے شک میں ایک فرشتہ ہوں ان اتبعو نہیں میں پیروی کرتا تا با عین نہیں میں پیروی کرتا الا مگر ما یوحا الیہ جو وہ وحی کی جاتی ہے طرف میرے قل کہہ دیجئے حل کیا یستوی وہ برابر ہے یستوی وہ برابر ہے الاعمى والبصیر اندھا اور دیکھنے والا افلا تتفکرون کیا پس نہیں تم غور کرتے وانذر اور تم متنبہ کرو تم برے انجام سے ڈراؤ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ ساتھ اس کے ان لوگوں کو جو وہ ڈرتے ہیں اور تم برے انجام سے متنبہ کرو ساتھ اس کے ان لوگوں کو جو يَخَافُونَ وہ ڈرتے ہیں اَن يُحْشَرُ حَاشِن رَا جمع کرنا اکٹھا کرنا یہ کہ وہ جمع کیے جائیں گے جو خوف کرتے ہیں جو ڈرتے ہیں یہ کہ وہ جمع کیے جائیں گے الی ربہم طرف ان کے رب کے لیس لہم نہیں واسطے ان کے من دونہ علاوہ یا سوائے اس کے ولی ان کوئی ولی کوئی دوست وَلَا شَفِيعٌ اور نہ کوئی سفارشی اور نہ کوئی صفات یا سفارش کرنے والا لَا لَهُمْ يَتَّقُونَ تَاكِ یا شاید وہ تقویٰ کریں وَلَا اور نہ
تَطْرُدِ الَّذِينَ طَرَدَال اور نہ تم دھتکارو طَرَدَال پھینکنا دھتکارنا حقارت سے اپنے سے دور کر دینا کسی چیز کو کراہت سے حقارت سے نفرت سے بیزاری سے کسی چیز کو اپنے سے پرے کر دینا اور نہ تم دھتکارو نہ تم ہٹاؤ پرے کرو دور کرو الذین ان لوگوں کو جو یدعونا وہ پکارتے ہیں ربہم ان کے رب کو بالغداوت والعشی ساتھ صبح اور شام ساتھ صبح اور شام یریدونا وہ چاہتے ہیں واو دال واجہہو خوشنودی اس کی رضامندی یا خوشنودی اس کی ما علیکا من حسابہم ما نہیں علیکا اوپر تیرے حساب میں سے ان کے من شئین کچھ بھی چیز وما من حسابکا اور نہیں سے حساب میں سے تیرے اور نہیں سے حساب میں سے تیرے علیہم اوپر ان کے من شئین اوپر کچھ بھی یعنی تیرے معاملات کا حساب انہوں نے نہیں دینا اور ان کے معاملات کا حساب تو نے نہیں دینا فَتَطْرُدَهُمْ بس اگر تم دھتکار ہوگے ان کو بس تم دھتکار ہوگے ان کو فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ بس تم ہو جاؤ گے ظلم کرنے والوں میں سے ظالموں میں سے وَكَذَّالِكَ اور اسی طرح فَتَنَّا آزمایا ہم نے فاتانون اور اسی طرح آزمایا ہم نے بعضہم ببعضن ان کے بعض کو ساتھ بعض کے لِيَقُولُوا تاکہ وہ کہیں آہَا اُولَائِ کیا یہی وہ لوگ ہیں مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ احسان کیا اللہ نے اوپر ان کے کیا یہی وہ لوگ ہیں احسان کیا اللہ نے اوپر ان کے مِن بَيْنِنَا ہمارے درمیان سے عَلَيْسَ اللَّهُ کیا نہیں ہے اللہ بِأَعْلَمَا سَاتھ زیادہ جاننے والا بِالشَّاكِرِينَ ساتھ شکر کرنے والوں کو وَإِذْ جَاءَكَ اور جب آ جائیں پاس تیرے الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ وہ لوگ جو وہ ایمان لاتے ہیں بِآیَاتِنَا ساتھ ہماری آیات کے فَقُلْ پس تم کہہ دو سَلَامٌ عَلَيْكُمْ سَلَامتی ہو اوپر تمہارے کَتَوَا رَبُّكُمْ لکھ دیا ہے تمہارے رب نے لکھ دیا ہے تمہارے رب نے عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ اوپر اس کی جان اوپر اس کی نفس کے رحمت اَنَّهُ کہ بِشَكْ وہ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوَمْ بِجَحَالَةٍ کہ بِشَكْ وہ جو وہ عمل کرے گا جو کوئی وہ عمل کرے گا منکم تم میں سے سوعن برائی کا یا کوئی برا بجہالتن ساتھ جہالت کے ساتھ نالعلمی نادانی کے ثم تابہ پھر وہ توبہ کر لے گا من بعدہ سے بعد اس کے
وَأَصْلَحَا اور وہ صلح کر لے گا اصلاح کر لے گا وَأَصْلَحَا اور وہ اصلاح کر لے گا درستگی کر لے گا فَأَنَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ پس کے بے شک وہ پس کے بے شک وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے وَكَذَلِكَ اور اسی طرح نُفَصِّلُ الْآيَاتِ ہم کھول کھول کر بیان کرتے ہیں نشانیاں وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ وَلِتَسْتَبِينَ لام تو تحقید کے لیے سین اور تات طلب کے لیے پہلا تات تم کے لیے بَيَانُن ظاہر کرنا بیان کرنا واضح کرنا اور البتہ یا تاکہ وہ ظاہر ہو جائے راستہ مجرموں کا اور تاکہ وہ ظاہر ہو جائے نمائیاں ہو جائے راستہ مجرموں کا صدق اللہ العظیم آمین ثم آمین